अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जुम्मतुल मुबारक का ख़ास दिन आज 27 दिसंबर 2024। हम जिस देश में इस वक्त आपको ये मनाज़र दिखा रहे हैं, ये जर्मनी और फ्रैंकफर्ट शहर के ये साइड पे बिल्डिंग्स नज़र आ रही हैं। हम इन मुल्कों की बात करते हैं जो कि ईसाइयों का मुल्क है, जिनकी तालीम, जो इनके नबी या जिसको ये मानते हैं, क्या इनका यकीन है कि ये खुदा का बेटा था ईसा अलैहिस्सलाम, जो कि बिल्कुल गलत तालीम है। वो भी एक नबी थे अल्लाह ताला के, जिस तरह हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो इन्होंने सीखा, जो इन्होंने उनसे पढ़ा बाइबल में। लेकिन इनका जो मुल्क है, इसके अंदर इंसानों के साथ जो इनका रवैया है, या जो इंसानों के हकूक़ कम अज़ कम इनके देश के अंदर, इनकी हदों के अंदर जो हैं, हम अगर उनकी बात करें तो वो किसी भी इस्लामी मुल्क में वो वाले हकूक़ आपको नज़र नहीं आते। बावजूद इससे कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम नबियों के सरदार हैं, और उन्होंने मुसलमानों को जो तालीम दी है, उस तालीम को इन लोगों ने अपना लिया है, ईसाई मुल्कों ने। इसकी एक दो छोटी छोटी मिसालें मैं आपके सामने वीडियो क्लिप्स के साथ रखता हूँ। एक मुल्क जो इस्लाम का गढ़ समझा जाता है, उसमें जितना इस्लाम के अंदर बिगाड़ अगर किसी ने देखना है तो वो सबसे ज़्यादा उस मुल्क के अंदर देख सकता है। इस्लाम के अंदर जो सबसे बड़ा घिनौना जुर्म मज़हब को इस्तेमाल करके अगर हो सकता है, वो उस मुल्क में देखा जा सकता है। उसकी एक छोटी सी मिसाल ये देखें कि एक इलाके की कमिश्नर एक खातून को बनाया गया, उसके साथ जो सलूक किया वहाँ के नौजवान जो तुलाबा, जो स्टूडेंट्स, जिस तरह वो हुकूमत में है, वो कमिश्नर है, और जो कमिश्नर बनाई गई है वो मुलज़म के तौर पर उसके सामने बैठी हुई है। और उसकी ये गुफ्तगू सुने कि क्यों उसने अहमदियों का नाम दूसरे मुसलमानों के साथ इकट्ठे ले लिया, कि वो भी हमारे मुल्क की अगर हम चाहते हैं कि वो सेफ रहे तो हमें मिल के चलना। इस बात पे उसकी जो क्लास ली गई है, अगर उसका आप अंदाज़ा लगाएं तो आप फौरी तौर पर समझ जाएंगे कि वो जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया था ना कि मेरी उम्मत में एक वक्त आएगा तो जो उनको सिखाने वाले होंगे दीन, वो आसमान के नीचे बदतरीन, और उनकी तालीम के असर के तहत ये हैं वो नए नौजवान, या जो उनकी ज़हनियत, जो अपने ही हुकूमत के कारिंदों को सामने बिठा के बेइज्जत कर रहे हैं। सवाल जवाब हो रहा है। पहले तो ये आप देखें एक दफ़ा। आप जरा, इन्होंने एक बात की है, बड़ा पहले नुकता है बच्चे ने उठाया, कहते हैं कि जी कोई शिया सुन्नी के साथ अहमदी की कोई बात इस तरह से डॉक्टेल हो गई है जैसे वो सब मुसलमान है। उसमें वजाहत दे दें आपका आईने पाकिस्तान के तहत, और ज़ाहिर आपका मुसलमान जो अकीदा है उस हवाले से ज़रा वजाहत दे दें को। हम बात कर रहे थे ह्यूमन राइट्स की, और हम बात कर रहे थे नॉन मुस्लिम पाकिस्तानीज़ की। सबसे पहले मैंने बात की कश्मीर पे, उसके बाद मैंने बात की वुमेन राइट्स पे, फिर मैंने बात की माइनॉरिटीज़ के राइट्स पे, मैंने बात की नॉन मुस्लिम पाकिस्तानीज़ के राइट्स पे। ठीक हो गया। उसी में मुझे अहमदी का वर्ड शायद मेंशन ही नहीं करना चाहिए था, लेकिन वहाँ से मैंने उसके बाद बात की कि हमें आपस में यूनिटी रहनी चाहिए, किसी किस्म की डिस्क्रिमिनेशन में नहीं पड़ना चाहिए, ताकि हम जो एक्सटर्नल एनिमी है उसका मुकाबला कर सकें। सर एक मिनट बात सुने आप जी। जब 1973 का आइन कह रहे हैं गैर मुस्लिम है वो काफिर है, बिल्कुल गैर मुस्लिम है, आप फिर यूनिटी क्यों कह रहे हैं? आप यूनिटी क्यों कह रही हैं? मैं ये कह रही हूँ कि हमने आपस में अगर आपस में 73 का आइन अगर कह रहा है कि आपकी नजर में हम मुसलमान है गैर मुस्लिम है, देखिए जब आइन की नजर में भी वो गैर मुस्लिम है, मेरी नजर में भी गैर मुस्लिम है। मेरा खुद अपना बच्चा है, उसका नाम मैंने मोहम्मद रखा हुआ है। ऐसी कोई बात ही नहीं है, आपको मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, इस किस्म की कोई बात नहीं है। ना मेरा ईमान है, ना मेरा यकीन है। नाम बेटे का मोहम्मद रखने से कुछ नहीं होता, नाम उसका भी अहमद ही है, मेरा ईमान, लेकिन वो है कादियानी। बिल्कुल कादियानी है, वो गैर मुस्लिम है, वो गैर मुस्लिम है, काफिर है कादियानी। ठीक है बेटा, ठीक है, थैंक यू बेटा। लेकिन आपको डीएसपी नहीं आया,
اچھا بات سنیں میڈم جو آپ نے وہاں اسپیچ میں کہا ہے اس کو آپ ریپیٹ کر سکتی ہیں؟ جی میں نے بات یہ کی تھی کہ ہمیں آپس میں اختلافات میں نہیں پڑنا چاہیے، تبھی ہم جو ایکسٹرنل دشمن ہے اس کا مقابلہ کر سکیں۔ اس میں احمدی ورڈ یوز کیا تھا آپ نے، میں نے کہا تھا کہ ہمیں ڈسکریمنیشن نہیں کرنی، آپس میں نہیں کرنی۔ میم اس بات کو کلیئر کر لیں کہ باقی جو نان مسلمز ہیں اور احمدی ان میں فرق ہے۔ جی احمدی بھی نان مسلمز ہیں اور باقی بھی نان مسلمز ہیں، اور احمدی زیادہ نان مسلم اس طرح سے ہیں کہ وہ ختم نبوت کی کرتے ہیں، اس کو ڈینائی کرتے ہیں۔ یہ ہمارا بہترین آپ کا ختم نبوت پر عقیدہ کیا ہے؟ میرا خط کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے، ان کے بعد جو پیغمبری ہے ہمیشہ کے لیے ختم ہو چکی ہے، اور جو بھی کوئی کہے گا وہ جھوٹا ہوگا، جو بھی کوئی کلیم بھی کبھی کرے گا ذرا سا بھی وہ جھوٹا ہوگا۔ پھر یہ ایک دوسرا واقعہ ہے جو چند دن قبل راولپنڈی میں ہے، اور وہ ان کی ذہنیت دیکھیں، ان کی سوچ دیکھیں لوگوں کی، کہ قبرستان میں کوئی پرانے وقتوں میں یا کب کوئی شخص دفن ہوا، اور وہ لوگ جو وہاں شرپسند آج کل جو سر اٹھا رہے ہیں ان کو پتہ چلا کہ یہ جی فلاں دوسرے فرقے سے اس کا تعلق ہے، ہمارے فرقے سے تعلق نہیں، اس کو کس زبان سے یہ استعمال کر کے اس کو کہہ رہے ہیں کہ یہ جہنم کا گڑھا ہے جو اس کی قبر ہے، اس کو نکال کے ہم نے یہ، اور پھر کہاں اس کو دفنا دیا، یہ پاکستان کے اندر بڑی تیزی کے ساتھ یہ بیماری پھیل رہی ہے۔ یہ ایسا ہے کہ جو یہ دوسروں کے لیے سوچتے ہیں، یہ دوسروں کے لیے کرتے ہیں، اس گڑھے کے اندر یہ خود گرتے ہیں کچھ عرصے بعد۔ 74 میں جب اسمبلی کے ذریعے جماعت احمدیہ کو غیر مسلم قرار دلوایا تو جو لوگ اس میں اکٹھے تھے، جنہوں نے ایک پلیٹ فارم پہ ایک دوسرے کا ساتھ دیا، کچھ سالوں بعد وہی ایک دوسرے کے گریبان کو ہاتھ ڈالنے لگے اور ایک دوسرے کا شدید قسم کا قتل و غارت ہوا۔ پھر وہاں 74 میں جو پورے اسلامی ممالک کے لیڈران کو بلا کے یہ سازش تیار کروائی گئی کہ جماعت احمدیہ کی جو خلافت ہے اس کو بین کیا جائے اور ان کا جو ہے وہ خاتمہ کر دیا جائے، اس طرح جب ان کی خلافت پہ ہاتھ ڈال، تو وہ تمام لیڈران جنہوں نے اس میٹنگ میں شرکت کی اور وہ پلان کا حصہ تھے، ان کے ساتھ خدا تعالیٰ نے ایک کے بعد ایک کیا ان کا انجام کیا ہوا اور کس طرح سے وہ اس دنیا سے رسوا ہو کر گئے، مارے گئے۔ کوئی نیچرل ڈیتھ نہیں ہوئی، آپ اس کا ریکارڈ ہسٹری میں یہ لکھا جا چکا ہے۔ تو یہ حالات پاکستان کے اندر جو بنا دیے گئے ہیں، یہ ان علماء کی وجہ سے ہیں جن کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کے تلے بدترین مخلوق قرار دیا۔ اب یہ والا بھی آپ منظر دیکھ لیں، چھوٹا سا میں کلپ ایڈ کر رہا ہوں پنڈی میں جو واقعہ ہوا، تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ ہماری جو امت اسلامیہ، یہ مسلمان، جو ہم تو اردو سمجھنے والے یا اپنے دیش کی بات کریں گے نا، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، افغانستان، وہاں کیا حالات بن چکے ہیں، اور جو لوگ سینس رکھتے ہیں، عقل رکھتے ہیں، وہ اس چیز کو محسوس کرتے ہیں اور آنسو بہاتے ہیں اور ان کو تکلیف بھی ہوتی ہے۔ لیکن جو لوگ اس بہہ رہے ہیں ان مولویوں کی تعلیم کے نیچے، وہ اس برائی میں، اس گناہ میں، ان ظلم و زیادتی میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ آج جمعۃ المبارک ہے، تو میں نے کہا اس جمعے کے حوالے سے یہ 2 کلپس آپ کو دکھاؤں، اور آپ کو یہ کم از کم ان لوگوں کے لیے جو سینس عقل رکھتے ہیں، جو سوچ رکھتے ہیں، ان کو یہ باور کروایا جائے کہ جو پاکستان میں حالات بن چکے ہیں ان کی بہتری لانے میں آپ کا کردار بہت ضروری ہے۔ اگر آپ آواز اٹھائیں گے، اگر آپ اس پہ لکھیں گے یا مختلف سوشل میڈیا پہ جا کے یہ غلط کو غلط کہنے کی ہمت کریں گے، پھر ہو سکتا ہے کہ خدا تعالیٰ بہتری کا اللہ تعالیٰ کر دے۔ اس خبیث مردود کی قبر جو یہاں گڑھا جہنم کا جو مسلمانوں کے قبرستان میں دفنایا گیا تھا، یہ باقی قبرستان ہے۔ الحمدللہ اہل اسلام کی پرجوش تحریک کی برکت سے، علماء حق کی سرپرستی میں یہ تحریک چلی، 24 گھنٹے کے اندر اندر الحمدللہ ہمیں کامیابی ملی، اس کو یہاں سے نکال کر منتقل کر دیا گیا ہے۔ اہل اسلام کو بہت بہت مبارک ہو، اللہ نے ہماری مدد فرمائی اور علاقے میں ایک بہت بڑی تاریخی کامیابی اللہ نے ہمیں عطا فرمائی۔ اللہ اسی طرح ہمیں
حق کے مشن میں چلنے اور کام کی توفیق عطا فرمائے اور مدد فرما کر ہمیں ہر میدان میں کامیابی عطا فرمائے۔ تمام اہل اسلام کو بہت بہت مبارک، بہت بہت مبارک۔ جس نے جتنی کوشش کی، کاوش کی، محنت کی، ساتھ دیا، اللہ اس کے بدلے اس کو بروز قیامت نبی پاک کے مقدس ہاتھوں سے جام کوثر عطا فرمائے۔ اللہم آمین۔